محمد والے محمد اللہ اکبر سبھی کو السلام وعلیکم السلام سبھی کو بیوی فاطمہ زہرا کی ولادت مبارک صلوات پڑھی محمد حیدر حیدر بول ملنگا حیدر حیدر بول ملنگا حیدر حیدر بول ملنگا حیدر حیدر بول ملنگا مومن کی معراج علی ہے زہرا کا سرتاج علی ہے علی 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 مومن کی معراج علی ہے زہرا کا سرتاج علی ہے خالق کی پہچان علی ہے دین علی قرآن علی ہے چھوڑ کتاب پڑھ لے نکتا چھوڑ کتاب پڑھ لے نکتا حیدر حیدر بول ملنگا حیدر حیدر بول ملنگا حیدر حیدر بول ملنگا حیدر حیدر تیری قدم چومے گی منزل عید کا دن ہے سب سے گلے میں علی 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 وہ آیا جو تیرے رب ہے خوشیاں بنا لے تیرا رجب ہے علی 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 دال دماغ مستی میں دال دماغ مستی میں حیدر حیدر بول حیدر حیدر بول ہم باشعور ہے ہمیں اتنی تمیز ہے ہمیں اتنی تمیز ہے جنت علی ولی کی کنیز ہے علی کی کنیز ہے تم مستقیت نہ کوئی اور میں خدا کوئی اور جو بتا کوثر تو ایک ملنگ کی پینے کی چیز مولا علی مولا مولا علی مولا مولا علی حیدر بول حیدر حیدر بول ملنگا لکھی ہوئی تقریر بدل دے نام علی تقدیر بدل دے علی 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 قرآن سارا نام علی میں رب کا نظارہ علی میں بن جا سکتی بولش حیدر حیدر بول ملنگا حیدر حیدر بول ملنگا حیدر حیدر بول حیدر حیدر بول تو ہی با ہے تو بسم اللہ تو ہی اقرا تو ہی قل تو ہی ابد ہے تو ہی ازل ہے تو ہی جو ہے تو ہی کل علی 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 علی
सलवात। सलवात पढ़िए मोहम्मद व आले जमशेद क़िबला समात फरमाइएगा। फिरदौस की धरती पे तेरे पैर मुबारक, फिरदौस की धरती पे तेरे पैर मुबारक, मेराज की सदरा की हसी सैर मुबारक। उतरी जो जमीन पर ये है कान की मलका, खालिक ने मोहम्मद से कहा खैर मुबारक, खालिक ने मोहम्मद से कहा खैर मुबारक। वो जिसको भी जहरा से अदावत रहेगी, वो कोई भी ताउम्र लानत रहेगी, वो कोई भी ताउम्र लानत रहेगी। शेख उम्र वो कितना बड़ा शेख, वो कितना बड़ा शेख मुल्ला हो के रजी अल्लाह, वो कितना बड़ा शेख मुल्ला हो के रजी अल्लाह। नाराज सी जहरा नाराज रहेगी, नाराज सी जहरा नाराज रहेगी। नारे सलावत। बादे फिदक को खा गए जिनके बुजुर्गवार, बादे फिदक को खा गए जिनके बुजुर्गवार, वो लोग आज कहते हैं शियों का खाना हराम है। मस्जिद के तबर्रुक जहाँ बांटे नहीं जाते, हम भी उन लोगों से मिलने नहीं जाते। मस्जिद के तबर्रुक जहाँ बांटे नहीं जाते, हम भी उन लोगों से मिलने नहीं जाते। ऐ इनकारे मुशरिके अली उन वलीउल्लाह, दहलीज नजफ की चूमने कुत्ते नहीं जाए। दहलीज नजफ चूमने कुत्ते नहीं जाते। और अली सबके हैं मौला, बुरा लगे तो लगे, ये फैसला है खुदा का, बुरा लगे तो लगे। अली मस्त तो मलंगो मलंग गुलाम अली, यही है मेरा वजीफा, बुरा लगे तो लगे, यही है मेरा वजीफा, बुरा लगे तो लगे। वो जिसने फातिमा जहरा का घर जलाया था, फूकूंगा मैं उसका पुतला, बुरा लगे तो लगे, फूकूंगा मैं उसका पुतला, बुरा लगे तो लगे। चला ये कहता हुआ आफताब मगरिब से, चला ये कहता हुआ आफताब मगरिब से, किसी को मेरा पलटना बुरा लगे तो लगे, किसी को मेरा पलटना बुरा लगे तो लगे। वो जिसने फातिमा जहरा की पसलियां तोड़ी, वो जिसने फातिमा जहरा की पसलियां तोड़ी, करूंगा उस पे तबर्रा, बुरा लगे तो लगे, करूंगा उस पे तबर्रा, बुरा लगे तो लगे। और 4 शेर समाप्त फरमाए। इश्क़े हुसैन दर्द भी है और दवा भी है, इश्क़े हुसैन दर्द भी है और दवा भी है। अब चाहे जिसके पीछे चले उम्मते रसूल, अब चाहे जिसके पीछे चले उम्मते रसूल, करबो बला में हुर भी है और हुरमुला भी है, करबो बला में हुर भी है और हुरमुला भी है। होता है नेमतों का नुज़ूल उस मकान पर, होता है नेमतों का नुज़ूल उस मकान पर, जिस घर में जान नमाज भी फर्शे अज़ा भी है, जिस घर में जान नमाज भी फर्शे अज़ा भी है। शेर समाप्त फरमाइएगा। वो ही पुले सिरात से
पास कुरान के साथ साथ हदीसें की साथी है, कुरान के साथ साथ नारा हैदरी ऐलान ये है अल्लाहुम्मा खुस्सा अंता अव्वल ज़ालिमिन बिल्लामिनी तुमन अव्वल व सानी व सालिस व राबि अल्लाहुम्मा लान यज़ीद खामिसन वल अनु बिल्लाह इब्न ज़ियाद इब्न मरजाना और इब्न साद व सुन्ना व आला बिज़ियाद व आला ज़ियाद क़ाल मरवान इला यौमिल क़ियामा। आप लानत जरूर करें मगर ऐसा ना करें कि किसी को जो है बुरा लगे। बहरहाल महफिल का और इस मुक़द्दस महफिल का ख्याल रखते हुए आप हज़रात तक़द्दुस महफिल को बरकरार रखें और अभी जो है आतिशबाजी में आप लोग शरीक हों और जाएं बाहर। आवाज
हाँ बोलो बोलो रुक जाओ एक मिनट। जो हजरात बाहर तशरीफ फरमा है वो पर्श महफिल में तशरीफ ले आए। महफिल का बाकायदा आगाज हो चुका है और महफिल शुरू है। लिहाजा आप हजरात अपने पूरे इन्हमाक के साथ महफिल में शिरकत फरमाएं और शुअराए कराम का साथ भी दें, इसलिए कि शुअराए कराम का साथ दें और उनके कलाम को सुने और मोहम्मद आले मोहम्मद के ऊपर कसरत से दुरूद पढ़े, सलवात पढ़े मोहम्मद आले मोहम्मद पर। अभी रुक गया, अभी खाने जिनको खाके करबला से, मैं इसलिए कर रहा हूँ कि ये लोग जो खा रहे हैं खा लें कम से कम, फिर जो पढ़े तो उनको लोग सुने, हमें सुने या ना सुने कोई परवाह नहीं है। जिनको खाके करबला से राबता कोई नहीं, जिनको खाके करबला से राबता कोई नहीं, उनके दर्द दिल की दुनिया में दवा कोई नहीं, जिनको खाके करबला से। बस आप लोग जब तक खाएंगे हम पढ़ते रहेंगे, जिनको खाके करबला से राबता कोई नहीं, या अली तुमको सिवाए मुस्तफा की बोलिया, या अली तुमको सिवाए मुस्तफा की बोलिया, या अली तुमको सिवाए मुस्तफा की बोलिया, जानते सब है मगर पहचानता कोई नहीं, जिनको आके करबला से राबता कोई नहीं। ये शेर बतल खास, जब कभी बाबे फिदक की बात आई मुँह लगा, जब कभी बाबे फिदक की बात आई मुँह लगा, जब कभी बाबे फिदक की बात आई मुँह लगा, होठ सबके हिल रहे हैं बोलता कोई नहीं,
کو خاک کربلا سے. تیار ہو گئے آپ لوگ سننے کے لیے؟ رابطہ کوئی نہیں. صلوات پڑھیں محمد وعلی محمد. اب اسی کے بعد جو حضرات پڑھنا چاہیں آئیں اور اپنے کلام سے مومن کو متوجہ. ابھی کوئی اور نعرہ سلوات. لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ. لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ. لاپتہ کے خدا، لاپتہ کے خدا کا پتہ فاطمہ. لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ. انبیاء کے ہیں مشکل کشا مرتضیٰ. انبیاء کے ہیں مشکل کشا مرتضیٰ. مرتضیٰ کی ہے یہ، مرتضیٰ کی ہے یہ مشکل کشا فاطمہ. لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ. لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ. یہ نہ ہوتی تو کچھ بھی نہ ہوتا کہیں. یہ نہ ہوتی تو کچھ بھی نہ ہوتا کہیں. کون کا مطلب، کون کا مطلب ہے کہ فاطمہ فاطمہ. لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ. لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ. تیری فضا کی دہلیز سے مانگ کر، تیری فضا کی دہلیز سے مانگ کر معجزے لے گئے، معجزے لے گئے انبیاء فاطمہ. لیلۃ القدر کا ترجمہ. لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ. قبر معصوم میں تم دکھا دیے مجھے. قبر معصوم میں تم نے دکھا دی مجھے. حق سے پوچھا جو حق سے پوچھا جو تیرا پتہ فاطمہ. لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ. لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ. فاسقوں پہ جو لعنت نہیں بھیجتا، فاسقوں پہ جو لعنت نہیں بھیجتا. ایسا بیٹا ہے کس کام کا فاطمہ. لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ. لیلۃ القدر کا ترجمہ فاطمہ. نعرہ سلوات. آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ.
جبرائیل امی دے رہے ہیں صدا، آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ، آج خوش ہیں بہت اشرف الانبیاء، آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ، عرش سے فرش تک نور کا ہے سما، آئی عالم میں 11 اماموں کی ماں، دور عالم کا سارا اندھیرا ہوا، آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ، مصطفیٰ اور حسنین اور مرتضیٰ، حکم خالق سے جب ہو گیا ایک جا، پھر درودوں کی بارش میں زہر کسا، آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ، آ گئی فاطمہ، نعرہ سلوات۔ امام حسین امام، امام حسین امام، امام حسین امام، امام حسین امام، سب کو خبر ہے، سب کو پتہ ہے، پھر بھی ہے لازم یاد دلانا، یا حسین یاد دلانا، یاد دلانا، یا حسین یاد دلانا، ہو چکا ہے فیصلہ حسین امام حسین، سب نے یہی کہہ دیا ایسا زمانے میں کوئی آ نہیں سکتا، کون ہے وہ بادشاہ، کون ہے وہ بادشاہ، کون ہے وہ بادشاہ، ایسا کوئی زمانے میں آ نہیں سکتا، کون ہے وہ بادشاہ، مل کر کہو مومنو میرا ہے میرا حسین، ہر قوم کی ہے صدا، اپنا ہے اپنا حسین، پاک محمد کا نواسا میرا مولا، حیدر کرار کا بیٹا میرا مولا، کتنوں کی درگاہ میں دھڑکتا میرا مولا، کتنوں کے درگاہ ہے اجالا میرا مولا، ناز علی مرتضیٰ جانو دل فاطمہ، شان حسین اور کوئی جان نہیں سکتا، وارث صلی اللہ، وارث صلی اللہ، وارث صلی اللہ، امام حسین امام حسین امام حسین امام، امام حسین امام حسین امام حسین امام، کربلا سلطنت عشق خدا ہے، سید سادات کی محنت کا صلہ ہے، جب سے قدم آل محمد نے رکھا ہے، خاک کی اس شہر کی اب خاک شفا ہے، والی کرب و بلا وارث خاک شفا، کس نے بنایا اسے جنت کا نظارہ، کون ہے وہ رہنما، کون ہے وہ رہنما، مل کر کہو مومنو اپنا ہے اپنا حسین، ہر قوم کی ہے صدا، میرا ہے میرا حسین، بات ہے نہ کربلا شور ہے سارا، سامنے لاکھوں سے 72 کا ہوا تھا، کام وہ شبیر نے پھر کر کے دکھایا، ایک نے 9 لاکھ کے لشکر کو ہرایا، کام بڑا کر دیا مرحبا
بعد مرحبا خاک میں باطل کو ارادوں میں ملایا کون تھا وہ سورما کون تھا وہ سورما بول امام حسین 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 امام اس طرح شبیر نے وعدے کو نبھایا رب کی رضا کے لیے گھر بار لٹایا پیار فدا کر دیا کچھ بھی نہ بچایا عشق خدا کیا ہے یہ دنیا کو بتایا بول اٹھا سارا جہاں آپ سے کوئی کہاں اتنا بڑا کام کوئی کر نہیں سکتا نام لو وہ کون تھا نام لو وہ کون تھا امام حسین امام حسین امام حسین امام حسین امام حسین امام حسین امام نعرہ صلوات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ صلوات صلوات پڑھیے محمد والے محمد اللہم کل ولیک الحجت ابن حسن صلواتک علیہ وعلا بھائی فی ہذہ ساعت وفی کل ساعت ولیا محافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وحیدا حتی تذکرہ والزکاة وتمدیہم فیہا تبیلا برحمتک یا ارحم الراحمین امام زمانہ امام زمانہ اٹھا کے پردہ دکھا دو جلوہ ابن زہرا امام زمانہ اٹھا کے پردہ دکھا دو جلوہ ابن زہرا امام زمانہ حسین منظر وہ کب دکھے خدا کے گھر پہ عالم کا سایہ نماز پڑھوائیں گے جو مولا تو پیچھے صف میں ملیں گے عیسیٰ حرم میں مجلس برپا کریں گے پڑھیں گے نوحہ امام زمانہ اٹھا کے پردہ دکھا دو جلوہ ابن زہرا امام زمانہ رب سے وہ پائے گا ایک حکم ظہور رب سے وہ پائے گا ایک انداز حیدری وہ سب کو بتائے گا حکم ظہور رب سے وہ پائے گا ایک انداز حیدری وہ سب کو بتائے گا ایک وہ ذوالفقار آئے گا ایک دن اوقات کسی کا ہے وہ بتائے گا کسی کیا ہے وہ بتائے گا ارے پیدا ہوا ہے بیٹا رسول کا وہ آگے انتخاب لے گا بطول کا اٹھا کے پردہ دکھا دو جلوہ ابن زہرا امام زمانہ بہت ہی چھوٹا سا گھر ہے میرا پر اس میں حجرہ ہے ایک تیرا شرف یہ میرے لیے بڑا ہے تو مجھ سے کر لے یہ ایک وعدہ بس ایک شب کو تو میرے گھر میں
सलाम करना। इमाम ज़माना उठा के पर्दा दिखा दो जलवा इब्ने ज़हरा। इमाम ज़माना उठा के पर्दा दिखा दो जलवा इब्ने ज़हरा। इमाम ज़माना मिसाल का बाए दिल है मेरा है इसमें मौला तेरा बसेरा। सदाए धड़कन मेरा नीज़ा बला में कागज पे अब लिखूंगा जो बंद हो जाए मेरी आंखें मुझे जगाना। इमाम ज़माना उठा के पर्दा दिखा दो जलवा इब्ने ज़हरा। इमाम ज़माना उठा के पर्दा दिखा दो जलवा इब्ने ज़हरा। इमाम ज़माना सफर दा पैदल जाबे बनी का मैं हर जगह तुझको ढूंढता था। तू ज़ाहिरा में तू आशिक़ों में है मेरे मौला कहीं तो होगा। ये सोच कर ही मैं सबके कदमों को चूमता था। इमाम ज़माना उठा के पर्दा दिखा दो जलवा इब्ने ज़हरा। इमाम ज़माना उठा के पर्दा दिखा दो जलवा इब्ने ज़हरा। इमाम ज़माना अरे तकबीर, अरे रिसालत, अरे हैदरी, लब्बैक या ज़हरा, लब्बैक या ज़हरा, लब्बैक या ज़हरा, लब्बैक या ज़हरा, लब्बैक या मेहदी, लब्बैक या मेहदी, लब्बैक या मेहदी, लब्बैक या मेहदी। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद वाले मोहम्मद। या अबू तालिब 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 या अबू तालिब। मैं अबू तालिब हूँ मैं अबू तालिब हूँ मैं अबू तालिब हूँ मैं अबू तालिब हूँ। या अबू तालिब या अबू तालिब या अबू तालिब या अबू तालिब। मैं हूँ इमरान लक़ब मेरा अबू तालिब है। तुम भटकते हो कहाँ आप तो मेरी जानिब है। हर मुसलमान पे कानून मेरा वाजिब है क्योंकि एक बेटा मेरा गालिब कुल गालिब है। ज़ुल्मत कुफ्र को घर घर से निकाला मैंने लड़खड़ाता हुआ इस्लाम संभाला मैंने। मैं अबू तालिब हूँ मैं अबू तालिब हूँ मैं अबू तालिब हूँ मैं अबू तालिब हूँ। खानाए हक से जो पाया वो किसर मेरा है। आयत जिस पे उतरती थी वो घर मेरा है। नौके नेज़ा पे जो बोला है वो सर मेरा है। रमेश घर जो हंसा है वो हुनर मेरा है। नाम इस्लाम के दामन पे रकम मेरा है। हर ज़ादार के हाथों में अलम मेरा है। मैं अबू तालिब हूँ मैं अबू तालिब हूँ मैं अबू तालिब हूँ मैं अबू तालिब हूँ। कितना पाकीज़ा सब और नसब मेरा है। कारे इस्लाम में जो कुछ है वो सब मेरा है। अदब-ए ज़िस्त में अंदाज़े दब मेरा है। मुस्तफ़ा मेरे अली मेरे रब मेरा है। ये बता
हूँ, मैं अबू तालिब हूँ, मैं अबू तालिब हूँ। मोहम्मद की आल से रखते हैं जो भी खुश मोहम्मद की आल से, जन्नत को निकाल दे ख्वाबों ख्याल से। रखते हैं जो भी खुश मोहम्मद की आल से, जन्नत को निकाल दे ख्वाबों ख्याल से। इस्लाम की हुई हकीकत में परवरिश इमरान के लहू से, खदीजा के बाल से। नारे सलवार, मुसल्ले पे मैंने अली का कसीदा गुनगुनाया सवेरे सवेरे। मुसल्ले पे मैंने अली का कसीदा यूं गुनगुनाया सवेरे सवेरे। खुदा की कसम भी इबादत का मुझको बड़ा लुत्फ आया सवेरे सवेरे। मुसल्ले पे मैंने अली का कसीदा यही गुनगुनाया सवेरे सवेरे। नारे सलवार, सबके अकीदों को जरा खोल, पैदल की विलायत का असर बोल रहा है, सबके अकीदों को जरा खोल रहा है। मुफ्ती तू फतवा का अंबार लगा रहे, ये बाकी शराफत का असर बोल रहा है। मासूम बच्चों के लिए, उनकी सेहत के लिए बीवी सैयदा से दुआ है। तस्वीर में सुनने वालों के लिए चंद मिसरे, तस्वीर में सुनने वालों के लिए चंद मिसरे मौला की मोहब्बत है। जितने भी बेटे हैं मोमिनात, मौला के चाहने वाले, बीवी सैयदा के मानने वाले, हम जितने भी, जो भी बीवी का दुश्मन है वो हमारा दुश्मन है, जो भी अहले बैत का दुश्मन है वो हमारा दुश्मन है। इस चौखट पे वही आता है जो हलाली आता है, इस चौखट पे वही आता है जो हलाली आता है। हरामी वही जाता है जो हराम का खाता रहता है। ऐ पीर क्या सुनाऊं तुम्हें देखने के बाद। तमाम भाइयों के लिए हर एक मिसरे पे तवज्जो कीजिए। ऐ पीर क्या सुनाऊं तुम्हें देखने के बाद, याद आ गई खुदा की तुम्हें देखने के बाद। ऐ पीर क्या सुनाऊं तुम्हें देखने के बाद, याद आ गई खुदा की तुम्हें देखने के बाद। मूसा ने दूर पर हो सपने खो दिए, मूसा ने दूर पर
होश अपने को दिए, मैं होश को चुका हूँ, मैं होश को चुका हूँ, तुम्हें देखने के बाद ऐ पीर क्या सुनाऊं, तुम्हें देखने के बाद याद आ गई खुदा कि तुम्हें देखने के बाद ऐ पीर क्या सुनाऊं, तुम्हें देखने के बाद याद आ गई खुदा कि तुम्हें देखने के बाद दोनों का रंग एक है, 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 किसको खुदा कहूँ मैं, किसको खुदा कहूँ मैं, तुम्हें देखने के बाद ऐ पीर क्या सुनाऊं, तुम्हें देखने के बाद याद आ गई खुदा कि तुम्हें देखने के बाद मुर्शिद की बारगाह में बात ये अर्ज है, मुर्शिद की बारगाह में बात ये अर्ज है, ये रूह तन से निकले, ये रूह तन से निकले, तुम्हें देखने के बाद ऐ पीर क्या सुना, तुम्हें देखने के बाद। नारे सलवात। खुसरवियाँ अच्छी लगी ना, सरवरियाँ अच्छी लगी, खुसरवियाँ अच्छी लगी ना, सरवरियाँ अच्छी लगी, हम फकीरों को मदीने की गलियाँ अच्छी लगी, खुसरवियाँ अच्छी लगी ना, सरवरियाँ अच्छी लगी, हम फकीरों को मदीने की गलियाँ अच्छी लगी, खुसरवियाँ अच्छी लगी ना, सरवरियाँ अच्छी लगी, नाज कर तू ऐ सकीना अपनी तू तकदीर पर, नाज कर तो ऐ सकीना अपनी तू तकदीर पर, उनके कूचे में गए तो, उनके कूचे में गए तो फातिमा की झोपड़ी अच्छी लगी,
खुसरवियाँ अच्छी लगी ना, सरवरियाँ अच्छी लगी। हम फकीरों को मदीने की गलियाँ अच्छी लगी, खुसरवियाँ अच्छी लगी ना, सरवरियाँ अच्छी लगी। लब्बैक या ज़हरा, लब्बैक या ज़हरा, लब्बैक या मेहदी, लब्बैक या मेहदी, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या अबू तालिब, लब्बैक या अबू तालिब, या अली, बुलंदतर सलावत। बेखुद किए देते हैं, बेखुद किए देते हैं, अंदाज हिजाबाना आदिल में तुझे रख लो, आदिल में तुझे रख लो। ऐ जलवाए जानाना बेखुद किए देते हैं, अंदाज हिजाबाना आदिल में तुझे रख लो। ऐ जलवाए जानाना बेखुद किए देते हैं। दुनिया में मुझे तूने जब अपना बनाया है, दुनिया में मुझे तूने जब अपना बनाया है, महशर में भी कह देना आका, महशर में भी कह देना ये है मेरा दीवाना, बेखुद किए देते हैं, अंदाज हिजाबाना आदिल में तुझे रख लो। ऐ जलवाए जानाना बेखुद किए देते हैं। इतना तो करम करना ऐ चश्मे करीमाना, इतना तो करम करना ऐ चश्मे करीमाना, जब जान लबों पर हो आका, जब जान लबों पर हो तुम सामने आ जाना, बेखुद किए देते हैं, अंदाज हिजाबाना आदिल में तुझे रख लो। ऐ जलवाए जानाना बेखुद किए देते हैं। जी चाहता तो मैं दे दूं ये तुम्हें आंखें, जी चाहता तो
दूं ये तुम्हें आंखें, दर्शन का तो दर्शन हो, आका दर्शन का तो दर्शन हो, संगे दर जाना ना बेखुदा किए देते हैं अंदाज ही जाबाना, दिल में तुझे रख लूं ऐ जलवाए जाना ना, बेखुद किए देते हैं क्यों आँख मिलाई थी, क्यों आस बढ़ाई थी, क्यों दीद कराई थी, क्यों आग लगाई थी, अब रुख को छुपा बैठे आका, अब रुख को छुपा बैठे करके हमें दीवाना, बेखुदा किए देते हैं अंदाज भी जाबाना, दिल में तुझे रख लूं ऐ जलवाए जाना ना, बेखुद किए देते हैं इतना तो करम करना है चश्म करीमाना, जब जान लबों पर हो तुम सामने आ जाना, तुम सामने आ बैठो दम निकलेगा आसानी, बेखुद किए देते हैं। सभी भाई की सेहत और सलामती के लिए बुलंद सलाम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। शायर इरशाद भाई तशरीफ ले लगाए, हमारे सभी भाई शायर उनको भी हिंदुस्तान के मुशर्रफ मारूफ, हिंदुस्तान के मुशर्रफ मारूफ सभी भाई तशरीफ लाए। सलवात पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। सबको सबसे पहले मैं बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की विलादत को मुबारकबादी देता हूँ और भद्रावती के रहबर मौलाना इफ्तिखार मेहदी साहब की बख्शिश के लिए मैं सूरह फातिहा पढ़ता हूँ। सलमान पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। अजब सी कैफ है इश्क़ अली की मस्ती है,
عجب سی کیف ہے عشق علی کی مستی ہے، میرے زمین کی بستی اسی میں بستی ہے۔ عجب سی کیف ہے عشق علی کی مستی ہے، میرے زمین کی بستی اسی میں بستی ہے۔ اور یہ میری ضد نہیں، حکم مصطفیٰ ہے، علی نہیں تو عبادت بھی بت پرستی ہے۔ جان کہتے ہیں، جان علیہ السلام جو کربلا میں تھے، جان علیہ السلام، جان کہتے ہیں کہ حشر کے میدان میں کاٹیں گے میسم و زبان، جان کہتے ہیں کہ حشر کے میدان میں کاٹیں گے میسم و زبان، جس کی اونچی زبان تھی سیدہ کے سامنے۔ یہ آزادی کے دشمنوں کے لیے بول رہا ہوں۔ ہے خبر ہے کہ دشمن اہل بیت لانا، ریاض پر لانا، نسل پر لانا، عرب پر لانا، حیدری ہے خبر سب کو ہر سمت وبا چھائی تھی، زندگانی یہ جہاں موت سے گھبرائی تھی، راستے بند تھے بازاروں میں تنہائی تھی، راستے بند تھے بازاروں میں تنہائی تھی، سب کو معلوم ہے 2 سال وبا آئی تھی۔ ہے خبر سب کو کہ ہر سمت وبا چھائی تھی، زندگانی یہ جہاں موت سے گھبرائی تھی، راستے بند تھے بازاروں میں تنہائی تھی، سب کو معلوم ہے کہ 2 سال وبا آئی تھی، سب کو معلوم ہے کہ 2 سال وبا آئی تھی۔ قید تھے گھروں میں مگر سلسلے ماتم نہ رکا، قید تھا سارا جگہ مگر شہ کا ماتم نہ رکا۔ اصحاب نبی سے ہے ہمیں اتنی محبت، اولاد بھی کیا وارد چیز ہے دولت۔ اصحاب نبی سے ہمیں ہے اتنی محبت، اولاد بھی ہم وارد کیا چیز ہے دولت۔ ہے شرط صحابی وفادار نبوت، ہے شرط صحابی وفادار نبوت، دل میں ہو شہزادی کامل کی عزت۔ اصحاب نبی سے ہے ہمیں اتنی محبت، اولاد بھی ہم وارد کیا چیز ہے دولت۔ ہے شرط صحابی و وفادار نبوت، دل میں ہو شہزادی کونین کی عزت۔ تھا سلمان مفلی سے زہرا کے در کا، پھر ایسا صحابی ہے تو پھر تاج ہے سر کا۔ زمانے سے علی والوں کی سلطانی نہیں جاتی، زمانے سے علی والوں کی سلطانی نہیں جاتی، اسی باعث منافقوں کی پریشانی نہیں جاتی۔ زمانے سے علی والوں کی سلطانی نہیں جاتی، اسی باعث منافقوں کی پریشانی نہیں جاتی۔ علی کے دشمن کی آنکھیں پہچان لو محسن، علی کے دشمن کی آنکھیں پہچان لو محسن، وہ مرتے ہیں تو ان کی شکل پہچانی نہیں جاتی۔ اللہ نہر فرات پر پہرے بٹھائے جاتے ہیں، علی کے شیر ادھر مسکرائے جاتے ہیں۔ درے حسین پہ آ جائیے کہ پتھر بھی یہاں تراش کے ہیرے بنائے جاتے ہیں۔ بلائے حیدر کرار ہے وہ آئینہ جس کے اشک میں شجرے دکھائے جاتے ہیں۔ بلائے حیدر کرار ہے وہ آئینہ جس کے اشک میں شجرے دکھائے جاتے ہیں۔ اگر وہ صاحب کردار تھے میں مان بھی لوں، پھر نبی کی بزم سے پھر کیوں اٹھائے جاتے ہیں؟ نہر فرات پر پہرے بٹھائے جاتے ہیں، علی کے شیر ادھر مسکرائے جاتے ہیں۔ در حسین پہ آ جائیے کہ پتھر بھی یہاں تراش کے ہیرے بنائے جاتے ہیں۔ بلائے حیدر کرار ہے وہ آئینہ جس کے اشک میں شجرے دکھائے جاتے ہیں۔ اگر وہ صاحب کردار تھے یا میں مان بھی لوں، پھر نبی کی بزم سے پھر کیوں اٹھائے جاتے ہیں؟ نبی کی بزم سے پھر کیوں اٹھائے جاتے ہیں؟ میری نظر میں وہ محفل نہیں نمائش ہے جہاں بطول کے قاتل چھپائے جاتے ہیں۔ علی
بے شمار بہارے بہارے گلشن اسلام دیکھنے والوں میرا امام نبی کا نظام گائے گا. بہارے گلشن اسلام دیکھنے والوں میرا امام نبی کا نظام لے آئے گا. زمانہ لاکھ مخالف ہو مطمئن ہے ہم، زمانہ لاکھ مخالف ہو مطمئن ہے ہم، وہ جب وہ اس نے کہہ دیا آئے گا تو پھر وہ آئے گا. عقل کہتی ہے کہ میں جان بچا لوں اپنی، عقل کہتی ہے کہ جان بچا لوں اپنی، عشق کہتا ہے کہ تقیہ نہیں ہونے دیں گے. عقل کہتی ہے کہ جان بچا لوں اپنی، عشق کہتا ہے کہ تقیہ نہیں ہونے دیں گے. قاتل زہرا کی حمایت جو بھی کرتا ہے، قاتل حمایت کرتا ہے جو بھی قاتل حمایت زہرا کی، اس کی پگڑی کو امامہ نہیں ہونے دیں گے. سلوات پڑھیے محمد والے محمد. پوری کائنات بنی ہے مٹی پانی ہوا اور آگ سے، کہاں نہیں ہے حسین. پوری کائنات بنی ہے مٹی ہوا پانی اور آگ سے، کہاں نہیں ہے حسین. مٹی پہ مجلس ہواؤں میں نوحہ، پانی کی سبھی نے آگ پہ ماتم. ارے پوری کائنات بنی ہے مٹی پانی ہوا اور آگ سے، کہاں نہیں ہے حسین. مٹی پہ مجلس ہواؤں میں نوحہ، پانی کی سبھی نے آگ پہ ماتم، کہاں نہیں ہے حسین. حسینیت کی کہاں تک ہے سرحد آخر، حسینیت کی کہاں تک ہے سرحد آخر. یزیدیوں کے یہی وسوسے نہیں جاتے، یزیدیت کے یہی وسوسے نہیں جاتے. وہ بادشاہ کبھی تنہا تھا کربلا میں، اب اس کے عالم کتنے ہیں گنے نہیں جاتے. علی شہنشاہ، علی شہنشاہ، نعرہ سلوات. بدھ سے زہرا کے ساتھ نہ کیا کر عبادتوں پر ناز ہے. بدھ سے زہرا کے ساتھ نہ کیا کر اپنے عبادتوں پر محسن، ہزار سجدوں کو کھا جائے گی ایک شکایت بطول. منات لات عزا پر لعنت، ماننے والوں پر لعنت، ان کی ٹیم پر لعنت. یہ جو کہتے ہیں میرا حلال خون ہے، میرا حلال خون ہے، لیکن نسب حرامی ہوتے ہیں ان کے لیے.
درار صدیوں سے جو ہے اسے مٹا کے دکھا، علی کے بغض میں کعبہ نیا بنا کے دکھا، خلاف عادیاں نعرے سلوات، درار صدیوں سے جو ہے اسے مٹا کے دکھا، علی کے بغض میں کعبہ نیا بنا کے دکھا، خلاف عرشیاں عادیاں بچھا کے دکھا، بہت چراغ بجھائے ایک جلا کے دکھا، بہت چراغ بجھائے کوئی ایک جلا کے دکھا، تو کہتا رہا ہے کہ تیرا خون حلالی ہے، علی کے نام کا نعرہ ذرا لگا کے بھائی کیسی ہے اور سلامتی کے لیے بلند صلوات. توجہ میں میرے مولا حسین کا فرمان سنا رہا ہوں آپ کو. میری ہتھیلی کو انبیاء کی نبوت کا نصیب سمجھے، میری طبیعت کی سلطنت کو نبی کے بالکل قریب سمجھے. ارے سوارے دوش رسول کیا ہے، رسول جیسا خطیب سمجھے. ارے میری ہتھیلی کو انبیاء کی نبوت کا نصیب سمجھے، میری طبیعت کی سلطنت کو نبی کے بالکل قریب سمجھے. سوارے دوش رسول کیا ہے، رسول جیسا خطیب سمجھے. ارے مجھے آدم نہ سمجھ پائے، یہ یزید کا بد نصیب سمجھے. میری زبان پہ ذکر شاہ لافتہ ہے آج، میری زبان پہ ذکر شاہ لافتہ ہے آج. مجھ سے نہ کسی جریری نہ بھگوڑے کی بات کر. رے میری زبان پہ ذکر شاہ لافتہ ہے آج، مجھ سے نہ کسی جریری بھگوڑے کی بات کر. اس رب سے ایک چھلانگ میں خیبر پہنچ گیا، حیدر کی بات چھوڑ تو بھگوڑے کی بات کر. بہت کے بھگوڑے پر لانا شمار
टीम पर लानत, حسن پر لعنت، حسن پر لعنت، نعرہ صلوات۔ کس لیے الجھتے ہو بات کیوں بڑھاتے ہو، رے کس لیے الجھتے ہو بات کیوں بڑھاتے ہو، فتح کا کوئی نشان ہے تو سامنے لاؤ۔ ارے کس لیے الجھتے ہو بات کیوں بڑھاتے ہو، فتح کا نشان ہے تو سامنے لاؤ۔ اب تک جو علم بلند ہے وہ علم ہمارا ہے۔ زبان پر لا الہ پڑھ کر نعرہ حیدری، لبیک یا زہرا، لبیک یا زہرا، لبیک یا زہرا، لبیک یا زہرا۔ زبان پر لا الہ پڑھ کر الہ سے لڑنے آ گئے ہو، نماز پڑھنے کا فائدہ کیا، جزا سے لڑنے کو آ گئے ہو۔ اٹھا کے ہاتھوں کو اس طرح تم دعا سے لڑنے کو آ گئے ہو۔ ارے حسین کے ساتھ ہے خدا بھی، خدا سے لڑنے کو آ گئے۔ ارے حسین کے ساتھ ہے خدا بھی، خدا سے لڑنے کو آ گئے ہو۔ ارے حسب النسب کے حرام زادو عجیب بستی میں ڈل رہے ہو، غلیظ ماں کا دودھ پی کر وجود کوثر سے چل رہے ہو۔ قاضی فرماتے ہیں ضمیر حق فاطمہ ہے، اناج کھا کے بدل رہے ہو۔ ارے نمک حرام ہو اسی سے چلتے ہو جس کے ٹکڑوں پہ پل رہے ہو۔ جب محرم کے جلوسوں میں نظر جاتی، قدم سیدھے ہے وہ دل سے اوپر آتی، اور کاٹے جنگل عباس کے جن غداروں نے ان کی اولاد ابھی علم گھر کے نظر جاتی۔ مولا پاس کا دوسرا سنانا چاہیے۔ ہاتھ کٹ گئے مگر شہر کا غصہ نہ گیا، ہاتھ کٹ گئے مگر شہر کا غصہ نہ گیا، زخم کھا کر بھی وہ قرار نظر آتا ہے۔ ارے شام کی فوج کو یہ بات معلوم نہ تھی، اس کو بے ہاتھ لڑنے کا بھی ہنر آتا۔ لبیک یا غازی، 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 لبیک یا غازی۔ سلامتی کے لیے بلند کر نماز باقی ہے اب تک اذان باقی ہے، علی کے دم سے اب تک شریعت میں جان باقی ہے۔ نماز باقی ہے اب تک اذان باقی ہے، علی کے دم سے شریعت میں جان باقی ہے۔ اور میری ماں نے مجھے یہی سکھایا ہے، علم نہ چھوڑنا بیٹا جب تک جان باقی ہے۔ دل و نظر میں تیرا احترام واجب ہے، امام زمانہ اجل اللہ فرجوں کے لیے کہہ رہا ہوں۔ میں صلوات پڑھیے محمد والے محمد، محمد والے محمد۔ دل و نظر پہ تیرا احترام واجب ہے، دل و نظر پہ تیرا احترام واجب ہے، میں مستحب نہیں کہتا یہ کام واجب ہے۔ دل و نظر پہ تیرا احترام واجب ہے، میں مستحب نہیں کہتا یہ کام واجب ہے۔ اور آ کے سجائیں گے امام زمانہ عباس کا علم، اس لیے کعبہ بنا ہے مینار کے بغیر۔ صلوات پڑھیے محمد والے میرے مولا عباس سے یزیدی کا لشکر کہا ہے، اے میرے مولا عباس سے یزید کا لشکر کہا ہے، اور میرے مولا عباس کا جواب دیتے ہیں سنیے۔ ہم 9 لاکھ ہیں آپ اکیلے ہیں، ہم چاہیں تو آپ کو جانے نہ دیں۔ ہم 9 لاکھ ہیں آپ اکیلے ہیں،
ہم چاہے تو تمہیں جانے نہ دیں. چہرہ پہ جلال آیا میرے غازی عباس کے. میں علی ابن ابی طالب کا بیٹا, چاہے تو رہوار پہ بیٹھ کے لڑو, چاہے تو زمین پر کھڑے ہو کر لڑو, چاہے تو تلوار کے ساتھ لڑو, چاہے تو تلوار کے بغیر. میں علی ابن ابی طالب کا بیٹا, چاہے تو رہوار پہ بیٹھ کے لڑوں, چاہے تو زمین پر کھڑے ہو کر لڑوں, چاہے تو تلوار کے ساتھ لڑوں, چاہے تو تلوار کے بغیر لڑوں. ارے مجھے پہچانو, ارے مجھے پہچانو, اسد اللہ کا عکاس مجھے کہتے ہیں, میں شیر ہوں اس لیے عباس مجھے کہتے ہیں. سلوات پڑھیے محمد والے محمد. سلوات پڑھیے محمد والے محمد. وہ نبی کی بیٹی کا دل دکانے میں جس کسی کا بھی ہاتھ ہوگا, وہ نبی کی بیٹی کا دل دکانے میں جس کسی کا بھی ہاتھ ہوگا, عبادتوں کی راہ میں تشنگی کی نجات ہوگا. کیا نہیں ہے کبھی تبرہ بطول کے جسمن پر جس نے بروز محشر اس کا حساب و بدک کے چوروں کے ساتھ ہوگا. جو آل محمد کو ستائے وہ صحابی, جو باغے فدق لوٹ کے کھائے وہ صحابی, جو فاطمہ زہرا کو رلائے وہ صحابی, جو خانہ عصمت کو جلائے وہ صحابی. ارے جو آل محمد کو ستائے وہ صحابی, جو باغ فدق لوٹ کے کھائے وہ صحابی, جو فاطمہ زہرا کو رلائے وہ صحابی, جو خانہ عصمت کو جلائے وہ صحابی. ارے خونی کو خیرت مند خرابی نہیں کہتے, ہم دشمن زہرا کو صحابی نہیں. بے شمار بے شمار علی علی ہے وسیع ہے علی امام ہے, علی ولی ہے وسیع ہے علی نظام بھی ہے, علی جری ہے سکی ہے علی نظام بھی ہے. علی کا نام مٹانے کی بات کرتے ہو, علی کے نام سے باقی خدا کا نام. فضیلتوں سے علی کا کیا گیا آغاز, فضیلتوں پر علی کا استحکام بھی ہے. علی ولی ہے وسیع ہے علی امام بھی ہے, علی سکی ہے جری ہے علی نظام بھی ہے. علی کا نام مٹانے کی بات کرتے ہو, علی کے نام سے باقی خدا کا نام بھی ہے, علی کے نام سے باقی خدا کا نام بھی ہے. فضیلتوں سے کیا گیا علی کا آغاز, فضیلتوں پر علی کا استحکام بھی ہے. وہ جس کے دل میں نہیں ہے ولایت مولا علی, وہ نمک حرام تھوڑی نسب حرام بھی ہے. علی مولا تارا حیدری من کنتو مولا من کنتو مولا, لبیک یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ, لبیک یا ابو تراب لبیک یا ابو تراب, لبیک یا زہرا لبیک یا زہرا, لبیک یا حسن لبیک یا حسن, لبیک یا حسین لبیک یا حسین, لبیک یا سجاد لبیک یا سجاد لبیک یا سجاد, لبیک یا باقر لبیک یا باقر, لبیک یا جعفر لبیک یا جعفر, لبیک یا موسیٰ لبیک یا موسیٰ, لبیک یا رضا لبیک یا رضا, لبیک یا تقی لبیک یا تقی, لبیک یا نقی لبیک یا نقی, لبیک یا حسن لبیک یا حسن, لبیک یا مہدی لبیک یا زینب
लब्बैक या ज़ैनब, लब्बैक या गाजी, लब्बैक या गाजी, लब्बैक या सकीना, लब्बैक या सकीना, लब्बैक या अबू तालिब, लब्बैक या अबू तालिब, लब्बैक या मेहदी, लब्बैक या मेहदी, अली मौला तारा हैदरी। अली की बादशाही है, अली के साथ दिल बोला, अली मौला, अली मौला, अली मौला, नारा हैदरी। वो इबादत में हाथ बांधे हैं, वो इबादत में हाथ बांधे हैं या सखावत में हाथ बांधे हैं। और दस्ते ज़ैनब जिन्होंने बांधे थे उनके कुदरत ने हाथ बांधे हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक्त काफ़ी हो गया है, थोड़ी देर और सब्र करते तो महफिल बाकी रहती बाकायदा तरीके से जैसे कि चल रही है। बहरहाल बगैर किसी तमहीद के मैं शुरू कर रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अब्तर। ये वो सूरा है कुरान मजीद का जो तकरीबन सभी को याद है, और वो बड़ा ही बदकिस्मत है जिसको ये सूरा नहीं याद है। छोटे बड़े सब इस सूरे को समझते हैं और याद करते हैं और याद है। इसको सूरे कौसर के नाम से याद किया जाता है। और ये सूरा बीवी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की शान बाबरकत में नाज़िल हुआ है। हमसे लोग ये कहते हैं कि आप फातिमा ही का जिक्र करते हैं और तीनों बेटियां का जिक्र क्यों नहीं करते। तो पहले तो मैं इसका जवाब दे दूं आपको, ताकि आप बाहर निकल के भी जवाब दे सकें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी हुई कब? उस वक़्त जब आपकी उम्र 25 साल की थी, है ना। तमाम तर तारीखों में आपकी विलादत हुई जब आपकी उम्र थी 25 साल। और 5 साल तक सारे सिहाए सित्ता में ये बात मशहूर है कि 5 साल तक आपके यहाँ कोई औलाद नहीं हुई। अब 25 साल से हो गई कै साल? 30 साल। और मनसबे नबूवत आपको मिला उस वक्त आपकी उम्र थी 40 साल। ठीक है ना। कितने साल हुए रसूल इस्लाम? 40 साल के हुए। अब सारे उलमा ये लिखते हैं कि रसूल इस्लाम की जो 3 बेटियां थी जिनका जिक्र बड़ी शब्द से किया जाता है, उसके मुमकिन नहीं है। अभी मैं उसको भी समझाऊंगा कि ये कौन बेटियां थी। ये जो 3 बेटियों का जिक्र किया जाता है, इनके बारे में ये तमाम मौरखीन लिखते हैं कि मबअस बा रिसालत से पहले इन तीनों बेटियों की शादी भी हो गई। अब मैं आपसे सवाल करता हूँ, शरीयत मुक़द्दस इस्लाम में लड़की की शादी की उम्र 9 साल, पक्का 9 साल होना चाहिए, यानी 9 साल मुकम्मल हो तब लड़की की शादी हो सकती है। और वो जो मुबल्लिग इस्लाम हो, वो जो खातमुल मुरसलीन हो, वो जो महबूब किबरियाए आलम हो, ये कैसे मुमकिन है कि अब सिर्फ बचे 10 साल
25 साल में आपकी शादी हुई, 5 साल तक कोई औलाद नहीं हुई, मगर बरसालत से पहले ये तीनों बेटियों की शादी भी हो गई। अब कई साल हुए? सिर्फ 10 साल हुए। कौन सी अक्ल ये गवारा करेगी कि 10 साल में 3 बेटियां भी हुई, तीनों की शादी भी हो गई। अल्लाह पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद तक। सिर्फ 10 साल में क्या ऐसा हुआ है कभी? ऐसा कभी नहीं हुआ। जब कभी नहीं हुआ है तो उस दौर में कैसे हो सकता है? अब मैं बताता हूँ आपसे कि वो जो बेटियां थी वो जनाब खदीजा की बहन की बेटियां थी। जनाब खदीजा की बहन की बेटियां थी। उनके शौहर जो थे वो यानी मबद रिसालत से पहले वो कहीं पर जाकर के मर गए थे, इंतकाल हो गया था उनका। जब वो इंतकाल फरमा गए थे तो ये बेटियां चूंकि जनाब खदीजा के साथ रहती थी, जनाब खदीजा के घर में रहती थी, वहीं पली बढ़ी, वहीं पर ये जवान हुई, तो इसलिए ये बेटियां जो थीं मंसूब हो गई जनाब खदीजा से, जनाब खदीजा से। उसके बाद उनकी बहन का भी इंतकाल हो गया, जनाब खदीजा की बहन का इंतकाल हुआ। जब आपकी शादी हुई पैगंबर इस्लाम से तो वो बेटियां जनाब खदीजा के साथ आई। तो शरीयत मुक़द्दसा इस्लाम का कानून ये है कि जो बीवी के साथ जो लड़कियां आती हैं उनको रिदाई कहते हैं। रिदाई यानी दूध पिलाई हुई बेटियां हों या उन्होंने तरबियत किया हो या उन्होंने पाला हो। अब जब वो आई हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में तो किसकी बेटियां कहलाई? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटियां कहलाई। वो हकीकी बेटियां नहीं थी बल्कि वो आपकी साली की बेटी थी। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद वाले मोहम्मद का। अब सिद्दीक़े ताहिरा की विलादत के सिलसिले में ये है कि जब जनाब इब्राहीम भी यानी हजरत हुजूर के फर्जंद अकबर इस दुनिया से चले गए और आपकी नस्ल में जब कोई बाकी नहीं रहा तो जो कुफार में वाइल इब्ने अब्दुल्ला था या अब्दुल्ला इब्ने वाइल था, वो शद्द मत से मुखालिफ था इस बात का। उसने पूरे मक्के में ऐलान ये कर दिया कि देखो हुजूर का दीन तो ज़्यादा दिन चलेगा नहीं, पैगंबर इस्लाम का दीन तो ज़्यादा दिन नहीं चलेगा। उसकी वजह यह है कि एक बेटा था वो भी इंतकाल कर गया। अब हुजूर को ये बात बहुत ही नागवार गुजरी कि अभी हमारा बेटा इंतकाल हुआ है और वो अभी दुनिया से गया है और लोग हमको ताना दे रहे हैं। तो आपने अल्लाह तबारक व तआला रिकॉर्ड से सुनिएगा, मैं जल्दी जल्दी बयान कर रहा हूँ, मुझे 10 मिनट के अंदर अपनी पूरी बात कह देनी है, यानी 1 घंटे की तकरीर में 10 मिनट में कहने वाला हूँ। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात बहुत नागवार गुजरी कि लोग ये ताना दे रहे थे कि आपकी नस्ल तो खत्म हो गई, अब दीन ज्यादा दिन चलेगा नहीं, जब तक हुजूर माज़अल्लाह जिंदा है तब तक दीन बाकी रहेगा, उसके बाद इनके साथ साथ दीन भी दफन हो जाएगा। जैसे कि बाकी उम्मतों में होता चला आया था कि उसके बाद दूसरी उम्मत आ गई, उसके बाद दूसरी उम्मत आ गई, तो इस तरह से लोगों में तब्दीलियां पैदा होती गई और लोग जो है शक और शुबे का शिकार होते चले गए। मगर हुजूर ने जब रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ किया, परवरदिगार मुझे मालूम है कि हमारी नस्ल जो है हमारी बेटी फातिमा ज़हरा से होगी, तो हमारी नस्ल हमारी बेटी फातिमा ज़हरा से चलेगी। हुजूर को ये बात मालूम थी, मगर आपने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ किया परवरदिगार, तो अल्लाह ने कहा कि ऐ हबीब, ऐ मोहम्मद मुस्तफ़ा, हमने सब कुछ बगैर मांगे दिया तुमको, जो कुछ भी दिया हमने तुमको बगैर मांगे दिया, ताज नबुव्वत दिया बगैर मांगे दिया, और तुमको सादिक बनाया बगैर मांगे बनाया, अमीन बनाया, काली कमली वाला बनाया, मुदस्सिर का ताज तुम्हारे सर पे रखा, मुदम्मिल का ताज रखा, यासीन बनाया, मुजम्मिल बनाया, कुरान तुम्हारे ऊपर नाजिल किया, ये सब हमने किया है।
اب تمہیں اس نور مقدس کو لینے کے لیے میرے پاس آنا پڑے گا. صلوات پڑھیں محمد. اس نور مقدس کو، جس کو صدیقہ کہا گیا، جس کو طاہرہ کہا گیا، جس کو بطول کہا گیا، جس کو عذرا کہا گیا، جس کو حورا کہا گیا، جس کو راضیہ کہا گیا، جس کو مرضیہ کہا گیا، جس کو فاطمہ کہا گیا، جس کو زہرا کہا گیا. صلوات پڑھیں محمد. اتنے تو بیوی کے القاب ہیں کہ جس کو گنا نہیں جا سکتا ہے. اور اب حضور معراج کی بلندیوں پر گئے اور آپ کے ساتھ ساتھ کون تھے؟ جناب جبریل ساتھ ساتھ تھے. اور جناب جبریل معراج کی بلندیوں پر جا کر کے ان تمام جگہوں کو ایک کے بعد دیگرے دکھاتے رہے. دیکھو یہ ہے، یہ ہے. حالانکہ حضور کو یہ سب چیز باتیں معلوم تھی، مگر وہ چیز جو حضور کے ساتھ تھے. آپ نے دیکھا کہ ایک پیڑ ہے، ایک درخت ہے جو بہت ہی نورانی ہے، اور اس میں ایک ہی پھل لگا ہوا ہے. صلوات پڑھیں محمد. اور یہ بات علامہ طالب جوہری صاحب نے مکمل دلائل کے ساتھ بیان کیا ہے، اس لیے میں اس کو بیان کر رہا ہوں. آپ پہنچے وہاں پر، حالانکہ میں نے بھی یہ بات پڑھی ہے تفاسیر میں سورہ انا اعطیناک الکوثر کی، کہ یہ واقعہ جب معراج پر پیغمبر گئے اور وہاں پر جانے کے بعد آپ نے ایک درخت کو دیکھا جو درخت نہایت نورانی تھا. یہ وہ درخت تھا، تھوڑی سی میں اس کی تفصیل بیان کر دوں. یہ وہی درخت تھا جب جناب آدم جنت میں رہتے رہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ دیکھو آدم لا تقربوا هذه الشجرہ، دیکھو اس درخت کے قریب مت جانا، اس درخت کے قریب مت جانا. اگر تم نے اس درخت سے قربت حاصل کی تو تم نے اپنا نقصان اٹھایا، اس لیے کہ پروردگار عالم کو صدیقہ طاہرہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے نور کو منظور نہیں تھا کہ انبیاء کرام کے اسلاف سے اور انبیاء کرام کے ازدواج کے ارحام سے ہوتے ہوئے، جیسے کہ 9-11 اماموں کا بلکہ 1,24,000 انبیاؤں کا نور ایک کے بعد دیگرے مقدس ارحام اور مقدس اسلاف سے گزرتا ہوا زمین پر پھیلا، اور اسلام پھیلا، دین پھیلا، شریعت پھیلی، قرآن کا علم لوگوں تک پہنچایا گیا، قرآن کے بارے میں لوگوں کو بتایا گیا. یہ ساری چیزیں انبیاء سلف کے ذریعے سے آئیں، مگر قدرت کو یہ منظور نہیں تھا کہ صدیقہ طاہرہ کے نور کا انبیاء کے اسلاف اور ان کی ازدواج کے ارحام سے گزارے، بلکہ اس کے لیے اللہ نے خود بلایا ہے. صلوات پڑھیں محمد. اور آپ وہاں پر پہنچے اور وہ دیکھا کہ وہی درخت ہے جس کو آدم کے لیے منع کیا گیا تھا، جس کے قریب جانے سے آدم کو زمین پر اترنا پڑا، جس کے قریب جانے سے آدم کو زمین پر اترنا پڑا. ادھر حضور پہنچے، اس درخت کو دیکھا، اس میں ایک پھل دیکھا کہ بہت ہی نورانی تھا، جس کے نور سے عرش اعظم منور ہو رہا تھا، عرش کرسی کو روشنی مل رہی تھی، سورج کو روشنی مل رہی تھی، چاند کو تمازت مل رہی تھی، ستارے جگمگا رہے تھے، آسمان پر فرشتوں کا ہجوم تھا، عجیب سما تھا. اس پھل کو دیکھا، حضور نے کہا کہ یہ کون سا پھل ہے؟ اب جناب جبریل فرماتے ہیں یہ آپ کی بیٹی کا نور ہے. صلوات پڑھیں محمد. فرمایا کہ یہ آپ کی بیٹی کا نور ہے. اب حضور کو کیا چاہیے تھا؟ بڑھتے اور اس پھل کو توڑتے اور تناول فرما لیتے، مگر رضائے الہی یہ تھا کہ جبریل سے کہتے، جبریل توڑ کر کے آپ کو پھل دیتے تھے، مگر قدرت کی آواز ہے نہیں، یہ پھل توجہ کیجیے گا اتنا طیب و طاہر ہے، اتنا پاکیزہ ہے کہ جبریل بھی اس کو ہاتھ نہیں لگا سکتے. جبریل کو بھی ہاتھ لگانے کی اجازت نہیں ہے. حضور نے پڑھ کے اس پھل کو توڑا، اور توڑنے کے بعد آپ نے اس پھل کو تناول فرمایا. اور روایات میں ہے اس پھل کے تناول فرمانے کے بعد
نور صدیق طاہرہ فاطمہ زہرا بدن جناب خدیجہ میں منتقل ہوا. بدن صدیق طاہرہ میں جناب خدیجہ میں منتقل ہوا وہ نور، اور آپ نے اس نور کی نورانیت کو محسوس کیا. اب جناب خدیجہ یہ بیان کرتی ہیں کہ ہماری وہ حالت تھی اس وقت جب یہ نور فاطمہ زہرا ہمارے رحم میں، ہمارے شکم میں منتقل ہوا. سارے مکے کے لوگ چھوڑ کر چلے گئے. اب کوئی مونس نہیں تھا، کوئی انیس نہیں تھا، کوئی مددگار نہیں تھا. جب مجھے کسی مددگار کی ضرورت ہوتی تھی یہی بیٹی ہماری مدد کرتی تھی، یہی بیٹی ہم سے گفتگو کرتی تھی، یہی بیٹی ہماری تنہائیوں کو دور کرتی تھی. تو پتہ چلا صدیقہ طاہرہ فاطمہ زہرا وہ ہے جو بطن مادر میں بھی رہ کر کے اپنی ماں کی حفاظت کر رہی ہے. صلوات پڑھیے محمد و آل محمد. اور اس کے بعد جب اس نور کی نورانیت کو زمین پر لانے کا وقت آیا ہے تو سارے مکہ کی عورتوں نے یہ کہہ کے انکار کر دیا کہ تم نے اس کے ساتھ شادی کیا ہے جس کے ہم مخالف تھے، جو فقیر تھا، جو یتیم تھا، جس کے پاس دولت نہیں تھی. مگر خدیجہ نے یہ فرمایا کہ جس کا تم انکار کرتے ہو اس کا شملہ عرش سے ملتا، اس کی بلندی عرش سے ملتی ہے. اسی اثنا میں دیکھا کچھ خواتین مقدس آسمان سے نازل ہوتی ہیں. اس میں مریم بھی ہیں، اس میں سارہ بھی ہیں، اس میں جناب موسیٰ کی بہن کلثوم بھی ہیں، اور اس میں حوا بھی ہیں. یہ ساری خواتین آسمان سے نازل ہوتی ہیں. کوئی تشت میں پانی لے کے آتا ہے، کوئی لباس لے کے آتا ہے، کوئی کچھ لے کے. اب جناب خدیجہ نے جب یہ دیکھا کہا کہ تم لوگ کون ہو؟ کہا ڈرو نہیں، ہم تمہاری عیالت کے لیے آئے ہوئے ہیں. صلوات پڑھیں محمد بس 2-4 منٹ اور. کہا کہ ہم تمہاری عیالت کے لیے آئے ہوئے ہیں. اب ولادت فاطمہ زہرا کا وقت جب آتا ہے، فاطمہ زہرا کی ولادت کا جب وقت آتا ہے تو یہ مقدس ہستیاں آتی ہیں قبالہ برداری کے لیے. کوئی بیوی سامنے کھڑی ہوتی ہے، کوئی کیا موقع رہا ہوگا آپ محسوس کریں. کوئی دائیں طرف کھڑی ہوتی ہے، کوئی بائیں طرف کھڑی ہوتی ہے، کوئی بائیں بھی کھڑی ہوتی ہے. نور صدیقہ طاہرہ بدن جناب خدیجہ کبریٰ سے ظاہر ہوتا ہے، اور ظاہر ہوتے ہی جیسے ہی زمین پر آتا ہے اپنے دونوں ہاتھوں کو زمین پہ رکھ کے پہلے شکر پروردگار کر کے سجدہ شکر ادا فرماتا ہے. صلوات پڑھیے محمد و آل محمد. اور عزیزو عورت کی تین حیثیت سب سے اہم ہوتی ہے. سب سے پہلی حیثیت جب وہ کسی کی بیٹی ہوتی ہے، جب وہ کسی کی بیٹی ہوتی ہے تو صدیقہ طاہرہ نے اپنی زندگی، اپنی تینوں زندگی کو اس طرح سے لوگوں میں پیش کیا ہے. جب آپ کا بچپنا تھا، توجہ کیجئے، جب آپ کا بچپنا تھا تو آپ نے اپنے پدر بزرگوار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایسی خدمت کی کہ آپ کو کہنا پڑا الفاطمۃ ام ابیہا. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. بہت ساری باتیں تھیں، وقت نہیں ہے جو کہ میں بیان کروں. فاطمہ تو ام ابیہا، کسی بھی خاتون کے لیے یہ شرف ملا ہی نہیں جو صدیقہ طاہرہ کے لیے ملا کہ وہ تو اپنے باپ کی بھی ماں ہے. صلوات پڑھیں محمد اس طرح سے آپ نے خدمت کی ہے حضور کی. اور جب آپ کسی کی زوجہ ہوتی ہیں، یعنی حضرت علی علیہ السلام کی جب زوجیت میں جاتی ہیں، تینوں دوسری صورت میں بھی آپ جب زوجیت کی منزل میں آتی ہیں تو دوسرے ہی دن امیر المومنین علی علیہ السلام سے حضرت محمد مصطفیٰ نے پوچھا کیفا وجدتک فاطمہ،
اے علی بتا، علی کے بارے میں خوب معلوم تھا رسول کو، کیوں نہیں معلوم تھا؟ رسول نے ہی پالا تھا، اپنے لعاب دہن چسایا تھا، اپنے بستر پہ لٹالا تھا، اپنے بستر پہ لٹالا تھا، ساری فضیلتیں اور کمالات علی کو عطا فرمائے تھے، سارے علوم کا چشمہ علی کو عطا فرمایا تھا، علی کے بارے میں خوب معلوم تھا، مگر پوچھتے ہیں کیفا وجدتک فاطمہ؟ دیکھیے زوجیت کے مندر میں جب صدیقہ آتی ہیں تو حضور پوچھتے ہیں علی سے کیفا وجدتک فاطمہ، تم نے فاطمہ کو کیسا پایا؟ ایک مرتبہ علی مسکرا کے فرماتے ہیں میں نے فاطمہ کو اپنی عبادت میں اپنا شریک پایا ہے۔ بات پڑھیے محمد آپ نے غور نہیں کیا اس بات کے اوپر، علی کے بارے میں یہ مشہور تھا، توجہ کیجئے، علی کے بارے میں یہ مشہور تھا کہ علی ایک رات میں 1000 رکعت نمازیں پڑھتے ہیں، 1000 تکبیروں کی آواز بلند ہوتی ہے۔ تو جب علی 1000 رکعت پڑھتے ہیں اور علی کیا کہہ رہے ہیں کہ فاطمہ کو میں نے عبادت میں اپنا شریک پایا، تو فاطمہ بھی علی کی طرح نماز پڑھتی ہے۔ صلوات پڑھیے محمد و آل محمد پر۔ اللہم صلی علی محمد و آل۔ کیا کہنا اس صدیقہ طاہرہ کا۔ اور تیسری صورت جو ہوتی ہے وہ کسی خاتون کی اس وقت ظاہر ہوتی ہے جب وہ کسی بچے کی ماں ہوتی ہے، جب وہ کسی بچے کی ماں ہوتی ہے۔ اسی لیے تو علامہ اقبال نے کہا ہے مریم ادھک نسبت با عیسیٰ عزیز، اس سے نسبت حضرت زہرا عزیز۔ مریم صرف ایک نسبت سے عزیز تھی کائنات میں کہ وہ عیسیٰ کی ماں تھی، اور صدیقہ طاہرہ 3 نسبتوں سے کائنات میں عزیز تھی۔ علی کی زوجہ ہے اور پیغمبر اسلام کی بیٹی ہے، خدیجہ کی بیٹی ہے، حسنین کی ماں ہے۔ صلوات پڑھے محمد والے۔ پیغمبر اور صدیقہ طاہرہ کی تربیت کو دیکھیے کہ آپ نے کس طریقے سے بچوں کو پالا ہے، کس طریقے سے آپ نے بچوں کی تربیت کی ہے۔ خدا کی قسم رہتی دنیا تک نہ کوئی ایسی ماں ہو سکتی ہے نہ ایسے کوئی بیٹے ہو سکتے ہیں۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر۔ باپ ہے تو سید الانبیاء ہے، خاتم المرسلین ہے، شوہر ہے تو سید الاولیاء ہے، امیر المومنین ہے، بچے ہیں تو جوانان جنت کے سردار ہیں۔ صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ اور یہی فضیلت نہیں فاطمہ زہرا کی، کیا یہ فضیلت کم ہے کہ جو سورہ کوثر میں کہا گیا تھا کہ ان کے منہ کالے ہوں گے، وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ذلیل ہوں گے، وہ ابتر ہوں گے، جو رسول کو ابتر کہنے والے ہیں ان کی نسلیں ختم ہو گئیں، ان کی قبریں ویران ہیں، ان کا کوئی نام لینے والا نہیں ہے۔ یزید کا نام لیتے ہوئے لوگ گھبراتے ہیں، لوگ شرم کرتے ہیں، مگر کیا کہنا نسل صدیقہ طاہرہ فاطمہ زہرا کا۔ پوری کائنات میں کہیں جعفری ہے، کہیں رضوی ہے، کہیں موسوی ہے، کہیں کاظمی ہے، ہر طریقے سے فاطمہ زہرا کی نسل پوری کائنات میں پھیلی ہوئی ہے، اور اسی کی نسل جو ہے ایک پردے غیب میں بھی ہے جو سب کی نگرانی کر رہا ہے۔ صلوات پڑھیے محمد و آل محمد۔ اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تاب بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير
माबूद तुझे वास्ता इस मुख्तसर सी इबादत को कबूल फरमा। हाज़रीन मजलिस की तमाम मुरादों को पूरी फरमा। जो हजरात जो भी तमन्ना लेके आए हैं, ये दर सिद्दीक़ तहरा है, ये फातिमा ज़हरा का घर है, बल्कि ये कहें कि हम जहाँ बैठते हैं वो हिस्सा जन्नत के हिस्सों में से एक जन्नत का हिस्सा हो जाता है। इसकी बड़ी इज्जत है, फर्श अज़ा की बड़ी अहमियत है। फर्श अज़ा हर कोई नहीं बिछा सकता है, जिसको तौफीक इलाही होती है वही फर्श अज़ा बिछाता है, और बिछाने के बाद आता भी वही है जिसको ज़हरा बुलाती है, जिसको ज़हरा बुलाती हैं, जिसको पंचतन की तरफ से इशारा मिलता है वही इस फर्श पे आता है। बड़ी दुआएं हैं, बड़ी तवक्कुआत हैं, इस दर से क्यों ना हो। इस दर से सारे अंबिया को शिफा मिली है, सारे औलिया की परेशानियां दूर हुई हैं, सारी खलायक के आलम को इस दर से मुसीबतें दूर हुई हैं। आज दुनिया परेशान है जालिमों के शर से, दुश्मनों के शर से, हर तरफ दुश्मन ही दुश्मन है, इस्लाम के दुश्मन है, कहीं यहूदी के नाम पर, कहीं ईसाई के नाम पर, कहीं फला के नाम पर, कहीं फला के नाम पर, और सब किसके दुश्मन हैं? मुसलमानों के दुश्मन हैं, कलमा पढ़ने वालों के दुश्मन हैं, कलमा हक अपनी ज़बान पर जारी करने वाले के दुश्मन हैं। माबूद आज इस महफिल मुक़द्दस का वास्ता, और जहाँ जहाँ भी महफिल मुक़द्दस बरपा है उसका वास्ता, तमाम मोमिन और मोमिनात की तमाम परेशानियों मुश्किलात को दूर कर दे, और उनके तमाम हाजात को पूरी फरमा। और हमारे यहाँ कुछ मसाइल हैं, महबूब तुझे वास्ता मोहम्मद वाले उम्मत का, उन मसाइल को भी हल फरमा, और इंशाअल्लाह मस्जिद इमाम बारगाह की तामीर के लिए वसाइल फराहम फरमा। और हम इंशाअल्लाह इस उम्मीद से कि आइंदा साल हम अपने इमाम बारगाहों में और अपनी मस्जिदों में इंशाअल्लाह ये महफिल सिद्दीक़ तहरा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा बर्पा करेंगे, उसके वसाइल फराहम फरमा। और सबसे बड़ी और अज़ीम दुआ ये है कि वो जिसके हुजूर में यह महफिल हो रही है, जो सदारत कर रहे हैं मगर हम उनको देख नहीं पा रहे हैं, वो हमको देख रहे हैं, उनका ज़हूर फरमा, यानी हज़रत हुज्जत अलैहिस्सलाम के ज़हूर में ताजील फरमा, और तमाम दुनिया को अदल इंसाफ से भर दे। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह, सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आले मोहम्मद।